व्यू 360 में हुकूम के गलत इस्तेमाल के इल्ज़ामात के बाद सदर ट्रंप की जानिब से अपने खैराती इदारे को बंद करने का फैसला। आसमा जहांगीर के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से इंसानी हुकूक का आलमी अवार्ड। और पाकिस्तान में गुलामी की ज़िंदगी गुजारते जबरी मजदूरों का गैर यकीनी मुस्तकबिल। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में खुशामदीद। प्रोग्राम व्यू 360 के साथ मैं हूं साकिबुल इस्लाम। अमेरिका के अफगान मुफाहमत के लिए खुसूसी नुमाइंदे ज़ल्मे खलीलज़ाद ने इस्लामाबाद में पाकिस्तान के आर्मी चीफ से मुलाकात की है। पाकिस्तान आर्मी के ताल्लुकात आमा के इदारे ISPR के मुताबिक एम्बेसडर खलीलज़ाद ने अफगान अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा है। अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए अमरीका और तालिबान के नुमाइंदों के दरमियान अबू धाबी में आज 3 रोज़ा मुज़ाकरात ख़त्म हुए। इससे पहले तालिबान की जानिब से एक बयान में कहा गया कि अब तक होने वाले मुज़ाकरात का मरकज़ी मौजू अफगानिस्तान से गैर मुल्की अफवाज का इनखला था। बयान में यह भी कहा गया है कि काबुल हुकूमत से बातचीत और अबूरी हुकूमत के बारे में तालिबान का नुक्ता नज़र पहले से मालूम है और इस पर बातचीत नहीं होगी। इससे पहले ऐसी खबरें आई थीं कि जिनके मुताबिक अफगान हुकूमत का एक वफ्द अबू धाबी के मुज़ाकरात में शिरकत के लिए रवाना हुआ है और तालिबान हुकूमत से तालिबान अफगान हुकूमत से किसी भी किस्म की बातचीत से इनकार करते आए हैं। मज़ीद तफसीलात लेंगे सहर माजिद से। सहर, इन खबरों पर कि अफगान हुकूमत ने अपना एक वफ्द अबू धाबी भेजा है, यहाँ अमरीका से इस पर कोई रद्द-ए-अमल आया है अब तक? जी साकिब, कल डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट में होने वाली एक प्रेस ब्रीफिंग में एक सवाल के जवाब में स्पोक्स पर्सन रॉबर्ट पैलेडिनो ने कहा कि अबू धाबी में तालिबान के साथ होने वाले मुज़ाकरात अफगानिस्तान में अमरीका की तरफ से अमन कायम करने की कोशिश का एक अहम हिस्सा है। ये हमारी जनूबी एशिया की हिकमत अमली का हिस्सा है। हम एक अरसे से कहते हैं कि अफगानिस्तान में जंग सिर्फ इस सूरत में खत्म हो सकती है जब अफगान एक दूसरे के लिए बाहमी एहतराम और कबूलियत के साथ मिलकर बैठें और अपने मुस्तकबिल के लाएअमल के लिए बातचीत करें। चुनांचा हमारे और हमारे साथियों की कोशिशें इस वक्त इसी पर मरकूज हैं। स्टेट डिपार्टमेंट का रद्द-ए-अमल हमने सुना। सहर, कल मुज़ाकरात के दूसरे रोज़ तालिबान से मंसूब ऐसी खबरें भी सामने आई कि मुज़ाकरात में अफगानिस्तान में जंग बंदी पर किसी इत्तफ़ाक़ राय की कोशिशें की जा रही हैं। इस बारे में क्या अपडेट्स हैं? साकिब, रॉबर्ट पैलेडिनो ने इस बारे में कोई तफसीलात तो बयान नहीं की, लेकिन उनका ये ज़रूर कहना है कि अफ़गानिस्तान में अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी अमरीका की तरफ से अफ़गानिस्तान में अमन कायम करने की कोशिशों का एक अहम सुतून है। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि अफ़गानिस्तान में अमन कायम करने के लिए US डिप्लोमेट ज़ल्मे खलीलज़ाद इस प्रोसेस में इन्वॉल्व तमाम फ़रीक़ैन से बातचीत कर रहे हैं और इस बातचीत का बुनियादी मकसद ख़ित्ते में अमन कायम करना है। सहर माजिद हमारे साथ थे कैपिटल हिल से। थैंक यू सहर। और अबू धाबी में मुज़ाकरात में अब तक होने वाली बातचीत में सबसे अहम पेशरफ तालिबान का अफगान हुकूमत के साथ मुज़ाकरात पर आमादगी जाहिर करना रहा था, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है? तालिबान ने इनकार किया है। बात करेंगे सीनियर तज्ज़ियाकार जहांगीर खटक से जो न्यूयॉर्क से हमारे साथ हैं। जहांगीर साहब, तालिबान की तरफ से बयान आया कि काबुल हुकूमत के साथ मुज़ाकरात के हवाले से उनकी पॉलिसी तब्दील नहीं हुई और ना हो सकती है। अफगान अमन के लिए कितना ज़रूरी है कि काबुल हुकूमत और अफगान तालिबान एक ही मेज़ पर बैठें? देखिए, जाहिर है कि अगर अफगानिस्तान में अमन आना है और अगर वहाँ पर जंग ख़त्म होनी है और अगर वहाँ पर एक मुस्तहकम हुकूमत बननी है तो इन अहदाफ के हुसूल के लिए ज़ाहिर है ये एक बुनियादी शर्त है कि जो मेन पार्टीज़ हैं यानी तालिबान और अफगान हुकूमत ये एक मेज़ पर बैठकर अपने जो उनके इख्तलाफात हैं उनको सॉर्ट आउट करें और एक ऐसी पीस डील पर इत्तेफाक करें कि जिसके तहत वो एक कौमी हुकूमत को तश्कील दें और आगे बात चले। तो एक जानिब इनके तालिबान के स्टेट डिपार्टमेंट के बयान से लगता है कि अमेरिका काबुल हुकूमत और तालिबान को मुज़ाकरात की मेज़ पर इकट्ठा करना चाहता है, तो दूसरी जानिब तालिबान गैर मुल्की अफवाज का फौरी और गैर मशरूत इनखला चाहते हैं। तो बज़ाहिर अमेरिका और तालिबान के दरमियान कोई कॉमन ग्राउंड दिखाई देता है आपको? मेरा ख्याल है कि देखिए, हमें इस वक्त इस स्टेज पर थोड़ा ज़रा मोहतात रहना चाहिए। फ़िलहाल हमें ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस इस हवाले से नहीं रखनी चाहिए क्योंकि ये एक इंतहाई पेचीदा अमल है और आप देखिएगा कि आने वाले दिनों में ये मुज़ाकरात शायद कुछ अर्सा चलें क्योंकि इसमें काफ़ी अफ़गान मसला आज से 15 साल पुराना सीधा साधा मसला नहीं है। अब इसमें काफ़ी पेचीदगियाँ आ गई हैं और इसलिए इसके हल में भी उतना ही टाइम दरकार होगा। उसके अंदर सालों तो नहीं लगेंगे यकीनन, लेकिन ये कि मुज़ाकरात के कुछ और राउंड चाहिए होंगे क्योंकि 3 इख्तलाफी नुक्ते हैं।
ایک تو طالبان کی طرف سے جو رکھا گیا ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ جنگ بندی کا بات ہوئی ہے، اور ساتھ انخلا کی بات ہوئی ہے افواج کے، اور تیسرا وہ پرزنرز کی ریلیز کا بھی کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارے پرزنرز یا جو ہمارے قیدی ہیں افغان جیلوں میں ان کو رہا کیا جائے. اور اس کے علاوہ وہ جو پولیٹیکل شیئر چاہتے ہیں وہ تو بات کی باتیں ہیں. پہلے تو اتفاق ان باتوں پر ہو جائے جن پر کہ وہ شروع سے انسسٹ کرتے چلے آ رہے ہیں کہ جی ہمیں ایک ٹائم ٹیبل دیں کہ کب افغان جو انٹرنیشنل فورسز ہیں وہ افغانستان سے نکلیں گی، اس کے بعد ہی ہم افغان حکومت کے ساتھ بات کریں گے. جو انہوں نے اپنا طریقہ کار طے کیا ہے اسی پر وہ لگتا ہے کہ دے آر اسٹکنگ ٹو دیٹ، اور شاید اسی لیے زلمے خلیلزاد آج پاکستان میں، جس طرح آپ نے پہلے عرض کیا کہ وہ زلمے خلیلزاد پاکستان کے آرمی چیف سے جا کر ملے ہیں، جنرل باجوہ سے، تو اس کا بھی لگتا ہے کہ یہی مقصد ہے کہ افغان طالبان پر پریشر بڑھایا جائے کہ وہ تھوڑی فلیکسیبلٹی شو کریں. پاکستان تو کریڈٹ لے رہا ہے کہ پاکستان طالبان کو بات چیت. دیکھیے پاکستان کو بالکل یہ کریڈٹ دینا بھی چاہیے کہ پاکستان ہی نے ایک بڑا بنیادی کردار ادا کیا ہے، اور آنے والے دنوں میں بھی پاکستان ہی شاید اس جو مسئلے کی ایک کنجی ہے شاید وہ نکالے، اور جو پریشر امریکہ کی طرف سے پاکستان پر ہے وہ میرا خیال ہے جاری رہے گا، کیونکہ امریکہ اپنے اہداف حاصل کرنا چاہتا ہے. ابھی یہ ایک بڑا سوال ہے کہ پاکستان کا کتنا اثر ہے طالبان پر، اور وہ کس حد تک طالبان کو اس بات پر مجبور کرنے میں یا قائل کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے کہ وہ زیادہ فلیکسیبلٹی شو کریں تاکہ ان مذاکرات میں کچھ آگے پیش رفت ہو. اس کے لیے ضروری ہے کہ ابھی پاکستان کا بھی ایک بہت بڑا ٹیسٹ ہے کہ ان کے انفلوئنس کا ٹیسٹ ہے کہ اگر واقعی امریکہ پاکستان پر اس بات کے لیے دباؤ ڈال رہا ہے کہ وہ طالبان پر زور ڈالیں کہ وہ فلیکسیبل ہوں یا زیادہ فلیکسیبلٹی شو کریں، تو یہ پاکستان کا بھی ایک امتحان ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ ان مذاکرات سے ہمیں فوری نتائج کی توقع نہیں رکھنی چاہیے. ہاں یہ ضرور ہے کہ یہ افغان حالیہ تاریخ میں ایک پہلا موقع ہے کہ پیس کی یا امن کی ایک بہت اچھی کرن سامنے آئی ہے، اور تمام فریق جو ہے وہ یہی چاہتے ہیں کہ 17 سالہ جنگ جو ہے اس کا خاتمہ ہو، اور یہ افغان امن کا جو ایک خواب دیکھا گیا ہے اس کو منطقی انجام تک پہنچایا جائے. جہانگیر کھٹک ہمارے ساتھ تھے نیو یارک سے. تھینک یو جہانگیر. تھینک یو. اور صدر ٹرمپ نے اپنی چیریٹی فاؤنڈیشن یا خیراتی ادارے کو بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اس فیصلے کا اعلان اس وقت سامنے آیا جب ریاست نیو یارک کے اٹارنی جنرل نے صدر ٹرمپ پر خیراتی ادارے کی رقوم کے غلط استعمال اور اسے اپنی صدارتی مہم اور کاروبار کو فائدہ پہنچانے کے لیے استعمال کرنے کے الزام میں ان پر مقدمہ دائر کر دیا. اٹارنی جنرل باربرا انڈروڈ نے کہا کہ ٹرمپ فاؤنڈیشن کو ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کے بچوں نے اپنے کاروبار اور سیاسی ایجنڈے کے لیے ایک چیک بک کے طور پر استعمال کیا ہے اور صدارتی مہم کے قوانین کی خلاف ورزی کی ہے. صدر ٹرمپ کی طرف سے اس ادارے کو ختم کرنے کے فیصلے کے بعد بھی اٹارنی جنرل کی طرف سے دائر کیا گیا یہ مقدمہ جاری رہے گا، جس میں $28 لاکھ ہرجانہ اور صدر ٹرمپ کے 3 بڑے بچوں پر نیو یارک کے کسی بھی خیراتی ادارے کے بورڈ میں شامل ہونے پر پابندی بھی شامل ہے، جبکہ ٹرمپ فاؤنڈیشن کے تمام اثاثے بھی 30 دن کے اندر تقسیم کر دیے جائیں گے. دوسری طرف امریکی سیاست میں سال 2018 بڑی تبدیلیوں کا سال بھی ثابت ہوا. اس سال نومبر میں وسط مدتی انتخابات کے بعد حزب اختلاف کی جماعت ڈیموکریٹک پارٹی نے ایوان نمائندگان کا کنٹرول دوبارہ سے سنبھال لیا. اس فتح کے آئندہ 2 سالوں میں صدر ٹرمپ کی باقی مدت صدارت پر کتنے گہرے اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. یہ تھی ڈیموکریٹک پارٹی کی لیڈر نینسی پیلوسی. وسط مدتی انتخابات میں جیتنے اور ایوان کا کنٹرول دوبارہ حاصل کرنے کے بعد ڈیموکریٹک اراکین نے اپنی فتح کے بعد صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی مخالفت میں مزید شدت پیدا کی ہے. ہم یہ بات پورے یقین سے کہتے ہیں کہ یہ ہماری تاریخ کا تاریک ترین وقت سمجھا جائے گا، لیکن ہم اسے ایسا نہیں رہنے دیں گے. اس کے بجائے ہم اپنا تعین خوف سے نہیں بلکہ اپنی امیدوں سے کریں گے. صدر ٹرمپ کو اب قانون سازی کے اپنے ایجنڈے میں ممکنہ طور پر تعطل اور ایوان نمائندگان میں ڈیموکریٹک پارٹی کے اراکین کی جانب سے شروع کی جانے والی متعدد تحقیقات کا سامنا ہوگا. تاہم صدر ٹرمپ اب بھی اپنے موقف پر ڈٹے ہیں. ان کے پاس کچھ نہیں ہے، صفر. آپ جانتے ہیں کیوں؟ کیونکہ اس میں کچھ بھی نہیں ہے. صدر ٹرمپ اور ڈیموکریٹک پارٹی کے رہنماؤں کے درمیان پہلے ہی میکسیکو کے ساتھ سرحدی دیوار کی فنڈنگ پر تنازع ہو چکا ہے، جو کہ آنے والے دنوں میں دونوں سیاسی جماعتوں کے درمیان تنازعات کا ایک پیش منظر ہے.
صدر ٹرمپ سے اپنے اختلافات کو اجاگر کرنے اور ٹرمپ انتظامیہ کی تفتیش کے لیے ڈیموکریٹک اراکین اپنی اکثریت کو یقیناً استعمال کریں گے، تو پھر ہم سارا سال یہی دیکھیں گے۔ یہ ایک عبوری سال ہے۔ تھرڈ وے نامی ادارے سے وابستہ جم کیسلر کہتے ہیں کہ کانگریس پر ریپبلکن پارٹی کا مکمل کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ صدر ٹرمپ ڈیموکریٹک اراکین سے کچھ سمجھوتے کرنے کی کوشش کریں۔ پچھلے 2 برس میں تو ہم صدر ٹرمپ کے ڈیموکریٹس کے ساتھ ڈیل کرنے کی صلاحیت نہیں دیکھ سکے، یعنی کسی سمجھوتے تک نہ پہنچنے کی۔ سو مسٹر آرٹ آف دی ڈیل ابھی تک تو ناکام رہے ہیں، اب دیکھتے ہیں کیا اس دفعہ ایسا ممکن ہو پائے گا۔ لیکن صدر کو تو انتخابات میں روسی مداخلت کے حوالے سے جاری تحقیقات کا بھی سامنا ہے، جو کہ آئندہ مہینوں میں کسی نتیجے کی جانب بڑھ سکتی ہیں۔ صدر ٹرمپ کے لیے ایک بحران کا سال آ رہا ہے۔ میرا مطلب ہے کہ جو کچھ بھی رابرٹ ملر کہیں گے یا الزام لگائیں گے، انہیں اس سب کا سامنا کرنا ہوگا۔ اس لیے میرے خیال میں یہ ان کے لیے ایک مشکل سال ہوگا۔ دوسری جانب امریکی صدر اپنی توجہ آئندہ صدارتی انتخابات پر مرکوز رکھیں گے، اور ڈیموکریٹس بھی یہی کر رہے ہوں گے۔ کیا صدر ٹرمپ دوسری مدت کے لیے صدر بن سکیں گے؟ تو ماہرین کہتے ہیں کہ اس کا انحصار اس بات پر ہے کہ سن 2019 میں کیا ہوتا ہے۔ جم ملون کے ساتھ ندیم یعقوب، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔ اور امریکہ اور پاکستان کے بارے میں مزید اہم خبروں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urdu.voa.com پر، جہاں آج آپ صدر ٹرمپ کی طرف سے پینٹاگون میں ایک اسپیس کمانڈ قائم کرنے کے بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ پڑھ سکتے ہیں، جس کا مقصد خلا سے بڑے پیمانے کی فوجی کارروائیاں منظم کرنے کی جانب پیش رفت ہے۔ اور سال 1968 میں پہلی مرتبہ دیے جانے والا اقوام متحدہ کا ہیومن رائٹس ایوارڈ دنیا بھر میں انسانی حقوق کے لیے قابل قدر خدمات سر انجام دینے والے افراد اور اداروں کو دیا جاتا ہے۔ کل نیو یارک میں اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں دنیا کے 4 مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے انسانی حقوق کے کارکنوں کو 10واں UN ہیومن رائٹس ایوارڈ دیا گیا۔ اعزاز پانے والوں میں پاکستان کی ہیومن رائٹس ایکٹیوسٹ مرحومہ آسمہ جہانگیر بھی شامل تھی، اور ہمارے ساتھی صبا شاہ خان اور انشمن آپٹے بھی اس موقع پر موجود تھے۔ آئیے دیکھتے ہیں نیو یارک سے یہ رپورٹ۔ Asma Jahangir's outstanding contributions to the promotion. آسمہ جہانگیر نے پہلی بار حق کے لیے آواز 18 سال کی عمر میں اٹھائی، اور پھر ان کی آواز انسانیت کے حقوق کے لیے مسلسل گونجتی رہی۔ She believed، ان کی سوچ تھی کہ انسانی حقوق اور جمہوریت کا آپس میں قدرتی تعلق ہے، اور یہ کہ مساوات کے لیے جمہوریت کا ہونا بہت ضروری ہے۔ مرحومہ آسمہ جہانگیر کی بیٹی منیزہ جہانگیر اقوام متحدہ کے ہیڈ کوارٹرز میں اپنی والدہ کو عالمی ادارے کی جانب سے دیے جانے والے انسانی حقوق کے ایوارڈ کو وصول کرنے کے لیے خاص طور سے موجود تھیں۔ منیزہ کے مطابق ان کی والدہ کی آواز دبانے کے لیے ان پر مختلف طرح کا دباؤ ڈالا گیا، لیکن چاہے وہ خواتین کے حقوق تھے یا اقلیتوں کے، ان کے دفاع میں اٹھنے والی آسمہ کی آواز کو دبانا استحصال کرنے والوں کے لیے ممکن نہ تھا۔ خواتین کے جو حقوق ہوتے ہیں، یہ پاکستان جیسے اور انڈیا جیسے ملکوں کے اندر اس کو فحاش سمجھا جاتا ہے۔ تو مجھے یاد ہے کہ تب تو کوئی بھی بات نہیں کرتا تھا اور فیشنیبل بھی نہیں ہوتا تھا۔ اب تو فیشنیبل ہے ایسی باتیں کرنا، تو وہ تب کھڑی ہوئی تھیں جب کوئی بھی نہیں کھڑا ہوتا تھا، اور میرا خیال ہے کہ کوئی بھی خطرہ ہو ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ اور یوں آسمہ بہت سو کے لیے امید کی واحد کرن بن گئیں۔ جو اصل لیجنڈز ہوتے ہیں وہ ان کا انسٹیٹیوشنز بنا جاتے ہیں، پھر وہ انسٹیٹیوشنز چلتے ہیں۔ تو اس کیس کے اندر انہوں نے ساؤتھ ایشینز فار ہیومن رائٹس بنایا، وچ واز ریجنل رسپانس ٹو ہیومن رائٹس۔ پھر انہوں نے HRCP ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان بنایا، اور AGHS لیگل ایڈ سیل جو آج بھی بچوں کو، عورتوں کو، مائنورٹیز کو فری لیگل ایڈ اور کوالٹی لیگل ایڈ فراہم کرتا ہے۔ اس سال کے لیے UN انسانی حقوق کا ایوارڈ آسمہ جہانگیر کے علاوہ تنزانیہ کی ریبیکا گیومی، برازیل کی جوئینیا روا پیچانا اور آئرلینڈ کی تنظیم فرنٹ لائن ڈیفینڈرز کو دیا گیا۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اینٹونیو گٹیرس نے اعزاز حاصل کرنے والوں کی خدمات کو سراہتے ہوئے کہا کہ آپ کا اور آپ جیسے بہت سے امن کا دفاع کرنے والوں کا کام دنیا میں امن اور پائیدار ترقی کے لیے اشد ضروری ہے۔ یہ کام خطرناک ہے۔ ہم ہر وقت انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں، انسانی حقوق کے کارکنوں پر ظلم اور ان کے قتل، گمشدگیوں، ان پر تشدد اور انہیں خاموش کرانے کی کوششوں کے بارے میں سنتے ہیں۔ تنزانیہ کی ریبیکا گیومی کہتی ہیں ان کے لیے اس ایوارڈ کا مطلب ہے مسلسل جدوجہد کرنا۔
ख़वातीन की तरक्की के लिए बेहतर माहौल की जस्तजू और कोशिश, सिनफी बराबरी के लिए जदोजहद और एक तरह से एक मुस्तकिल आवाज़ पैदा करने की कोशिश जो बतौर इंसान दुनिया से बेहतर सलूक का मुतालबा करती है, जो बतौर इंसान दुनिया से बेहतर सलूक का मुतालबा करती रहे। इस अवार्ड का मकसद इंसानी हकूक़ के लिए काम करने वालों को आलमी सतह पर तस्लीम करना और दुनिया को ये पैगाम देना है कि इंसानों को उनका हक दिलाने की इस लड़ाई में वो अकेले नहीं। सबा शाह खान, वॉइस ऑफ अमेरिका, यूनाइटेड नेशंस। और इंसानी हकूक़ की बात करें तो ये यकीन करना यकीनन मुश्किल है कि पाकिस्तान में आज के तरक्की याफ्ता दौर में भी 20 लाख से ज़्यादा लोग गुलामी की ज़िंदगी गुजार रहे हैं। ये ऐसे लोग हैं जो ईंटों के भट्टों या खेतों में बॉन्डेड लेबर या जबरी मजदूर के तौर पर काम करते हैं। ऐसे ही लोगों की मुश्किलात के बारे में देखते हैं सिंध से ये रिपोर्ट। टंडोला यार के करीब इन लहलहाते खेतों की जरखेजी के पीछे ऐसे कई इंसानों के खून पसीने की मेहनत है जिन्हें जबरी मजदूर कहा जाता है। इन मजदूरों में सिन्फ और उम्र की कोई कैद नहीं। यहाँ औरतें भी हैं जो अपनी औलाद को स्कूल भेजने के बजाय रोज भट्टे या खेत पर काम करते देखती हैं। नौजवान भी हैं जिनके बचपन से पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बनने का कोई ख्वाब कभी नहीं गुजरा, और बूढ़े भी हैं जो जानते हैं कि इनकी नस्ल दर नस्ल खेत या कारखाने के मालिक के पास गिरवी पड़ी है। बहुत सी नौजवान औरतें हैं जिनके साथ ज्यादती की गई। आपने यकीनन अखबारों में पढ़ा होगा। वो रोईं चिल्लाईं, और जब हमें उनके बारे में मालूम होता है तो हम लाजमी वहाँ जाते हैं और उनको बताते हैं कि इन्हें क्या करना चाहिए, क्योंकि उनको कुछ मालूम नहीं होता था, लेकिन हमें कुछ न कुछ मालूम है। मेरे आदमी की मैं हालत देखी तो मुझे खुद रोना आ गया। तो ऐसी हालत मेरे बच्चों से, जब वहाँ गया मैंने 1 हफ्ता काम किया। फिर औरतें जैसे ये मैदान है पेड़े जैसे ईंटें बना रहे हैं, फिर जो बात काम नहीं कर सकते। मैंने बोला तुम काम क्यों नहीं करते, क्या मसला तुम्हारे? जो आता इधर आधे के बैठ जाता, बोले हमारे गुर्दे निकले हुए हैं, हमारा ऑपरेशन है। मैं किस वजह तुमने शौक से कराया? ठेकेदारों ने बोले ये ठेकेदार आने हैं इधर के बहुत तकड़े हैं, किसी गरीब की नहीं सुनते हैं। वकीला राजपूत खुद जबरी मजदूर रह चुकी हैं, लेकिन आज न सिर्फ आजादी का सांस ले रही हैं बल्कि कई मजदूरों को जबरी मजदूरी से आजाद करवा चुकी हैं। जहाँ तक भी कोशिश हुई हमने अपने हाल ही जो उनसे बननी पे बॉन्डर लेबर में वो हमने आजाद करवाए। भट्ठा मजदूरों पे जो देखा किसी से नाजायजी हो रही है और जुल्म उनके साथ, तो वो हम क्यों, हम गरीब हैं, हमारे साथ जुल्म होता था। हमने अपनी जान छुटाने की सोची भी हम आज़ाद हो जाएं, तो वो भी हमारे जैसे इंसान है ना, तो उन लोगों को भी आज़ाद कराएं। फिर मैंने उन लोगों को भी आज़ाद कराना शुरू किया। तालीम, तहजीब, मीडिया और अदालती इंसाफ से दूर इन मजदूरों को अपने हकूक का इल्म नहीं, और इनके हक में आवाज उठाने वाले इतने ताकतवर नहीं कि उनको मुश्किलात से निकाल सके। फिर भी पाकिस्तान में इंसानी हकूक के कारकुनों की कोशिशों से 1992 में जबरी मुशक्कत की रोकथाम का कानून बनाया गया। इससे पहले जो कानून थे वो एंटी स्लेवरी थे, लेकिन जब बहुत ज़्यादा ये इशू आया और एशियन बैंक और ILO ने जब सर्वे किया और पता चला कि 20 लाख के करीब लोग हैं, तो उसके लिए फिर स्पेशल एक कानून बनाया गया, बॉन्डेड लेबर सिस्टम अबॉलिशन एक्ट 1992। लेकिन कानून बनने के बावजूद इस पर अमल दरामद एक चैलेंज बना हुआ है। बॉन्डेड लेबर को कहा जाता है कि ये कंटेम्पररी फॉर्म ऑफ स्लेवरी है। एक मतलब बुनियादी तौर पे तो गुलामी की एक शक्ल है। जब वो गुलामी का ज़माना गुजर गया, जब लोगों को चेनों से बांधा जाता था, तो बुनियादी तौर पे आपको इकोनॉमिकली ये एक लेबर मॉर्गेज है। बुनियादी तौर पे अगर बॉन्डेड लेबर को आप समझेंगे तो आप अपने आप को गिरवी रखते हैं और उसके अगेंस्ट आप काम करते हैं। इंसानी हुकूक के कारकुन कहते हैं कि एक बड़ा मसला खुद जबरी मुशक्कत के शिकार अफराद में आज़ादी की ख्वाहिश पैदा करना भी है। मैंने एक आदमी से पूछा जो 30 साल से जबरी मशक्कत में मुब्तला था और फिर एक दिन भाग के आ गया, तो मैंने उससे पूछा कि तुमने 30 साल इंतज़ार किया? तो उसने कहा मुझसे मुझे पहले पता ही नहीं था कि मैं आज़ाद हो सकता हूँ। बाज़ माहिरीन जबरी मुशक्कत के खात्मे के लिए पाकिस्तान में ज़रई इस्लाहात और मिल्कियत में शराकत का हल तजवीज़ करते हैं। जहाँ इसके लिए कानून साजी होनी है कि लैंड रिफॉर्म्स हों, तो वहाँ जो लोग बैठे हुए हैं वो वही हैं जो उसके बेनिफिशरीज हैं। बेज़मीन लोगों में ज़मीन अगर तकसीम हो जाए तो फिर उनको कोई बॉन्डेज में नहीं ले सकता है। लेकिन जब तक ऐसी तजावीज़ पर अमल नहीं होता तब तक बड़े शहरों की सोच और सहूलतों से महरूम दूर उफ्तादा इलाकों में इंसानों को गुलाम बनाकर जबरी मजदूरी लेने का अमल जारी रहेगा। ड्रोन्स का किरदार आज हमारी ज़िंदगी में दिन ब दिन ज़्यादा होता जा रहा है और रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल होने वाले ड्रोन्स रोबोट्स की सलाहियतें भी रखते हैं। लेकिन अब कैलिफोर्निया के इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में ड्रोन्स के मज़ीद हैरानकुन मुमकिन इस्तेमाल की तलाश जारी है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
1950 کی دہائی میں کیلٹیک کے انجینئرز اور سائنسدانوں نے اسمارٹ روبوٹس بنانے کا کام شروع کیا جو خلا میں زمینی عملے کی براہ راست ہدایت کے بغیر کام کر سکیں گے، اور پچھلے چند دہائیوں میں ان مشینوں نے یقینی طور پر بہت کچھ سیکھا۔ یشونت کمار ان روبوٹس پر کام کرتے ہیں۔ یشونت کمار کہتے ہیں کہ زمین سے ہدایت ملنے کے بعد یہ مشینز پھر خود سے اندازہ لگائیں گے کہ وہ دیے گئے کام کو کیسے پورا کریں، اور اگر ان روبوٹس میں سے ایک خراب ہو جائے تو اس کے ساتھ ہی اس کی مرمت کر دیں گے یا اس کا متبادل تلاش کرنے کی کوشش کریں گے۔ مرکزی کنٹرول یہ ہے کہ جب ایک کمپیوٹر ان سب کو کنٹرول کرتا ہے اور انہیں بتاتا ہے کہ کیا کرنا ہے۔ ہم جو کچھ کرتے ہیں وہ غیر مرکزی ہے، ہر ایک آزادانہ کام کرتا ہے، ہر ایک کا اپنا کمپیوٹر ہے، ہر ایک اپنے فیصلے کر سکتا ہے۔ کیلٹیک کے انجینئرنگ پروفیسر مرتضی غارب اور ان کے طلباء کا مقصد ان روبوٹس کو انسانوں کی طرح سوچنے کی صلاحیت سکھانا ہے۔ تو ہمارے پاس کیمرے ہیں اور ہمارے پاس ایسا نظام ہے جو کالج اسٹوڈنٹس اور پروفیسرز اور انجینئرز پر نظر رکھتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں یہ ایک چیز ہے، اس میں کوئی خرابی ہے، میں اسے کیسے ٹھیک کر سکتا ہوں۔ یہ مسئلوں کو حل کرنے کا ایک طریقہ ہے۔ ہم ڈرونز کو سیکھنے کا عمل سکھاتے ہیں، ہم ان کو یاد کرنے کی معلومات نہیں دیتے۔ اس طرح کے روبوٹس اگلی بار بغیر کسی ہدایت کے مدد کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ اپنے ڈرونز کو ٹیسٹ کرنے کے لیے کیلٹیک کے سائنسدان ایک خاص پنکھے والی دیوار استعمال کرتے ہیں۔ یہ مختلف موسمی حالات کی صورتحال پیدا کرنے کے لیے مختلف اقسام کی ہوائیں پیدا کرتا ہے۔ اس طرح ایک خود سے سوچنے والا ڈرون کسی بھی قسم کی آفت کے دوران صورتحال کی نگرانی اور جلد فیصلہ کرنے کے لیے اس کا رد عمل دینے کے قابل ہوگا، مثال کے طور پر وہاں سے فوراً انخلا کے لیے۔ یہ سرپرست ڈرونز جیسا کہ انہیں کہا جاتا ہے ابھی تک صرف ایک تصور ہی ہے، تاہم کیلٹیک کے سائنسدانوں نے پہلے ہی ایک خودکار ہوائی ایمبولینس کا ایک پروٹوٹائپ تیار کیا ہے۔ یہ ایک چھوٹی گاڑی کی سائز کا ہوگا۔ جب یہ لگایا جائے گا تو یہ زخمی اور پھنسے ہوئے متاثرین کو ایسے آفت زدہ مقامات سے آسانی سے اٹھا پائے گا جہاں تک رسائی مشکل ہو، اور یہ مریض کی صحت کی نگرانی کرنے کے بھی قابل ہوگا۔ ان کا وعدہ ہے کہ یہ ہوائی ایمبولینس 2 سے 3 سال میں تیار ہوگی اور فائر ڈپارٹمنٹس اسے استعمال کریں گے۔ اس ریئل لائف سائنس فکشن ڈرون کی متوقع قیمت تقریباً 5 سے 8 ملین ڈالرز ہوگی۔ جینا ڈولیو کے ساتھ عمران جدون، اردو VOA۔ یہ تھا آج کا ویو 360۔ فیڈ بیک کے لیے facebook.com/view اردو کا پیج، اور تازہ ترین خبروں کے لیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com۔ ثاقب الاسلام کو اجازت دیجیے۔ ہیو اے نائس ایوننگ۔ تازہ ترین خبریں، اہم واقعات، آڈیو ویڈیو رپورٹس اور تجزیے دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے VOA اردو کی نئی ایپ۔ خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں۔